مسیح میں آپ سب کو میرا سلام۔ میرے پیارے مسیح بہن بھائیوں، خداوند آپ سب کو بہت بہت زیادہ برکت دے۔ آج جو ہم گیت کریں گے، یہ گیت ہے صلیبی، تو خداوند آپ سب کو برکت دے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، جب چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو بیل کو ساتھ دبا دیں تاکہ ہماری جو بھی نئی آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کے پاس پہنچے۔ تو یہ جو گیت ہے، لہو بہا کے تو نے کیسا کرم یہ کیا، تو یہ تین راگوں میں گیت ہے۔ ایک تو ہے راگ ہیری، راگ ہیری کا ہی نام دناسری بھی ہے، اور ایک راگ ہے بسنت مکھاری، اور ایک راگ ہے بھیروی۔ پہلے ہم راگ ہیری دیکھتے ہیں۔ سارے گاما پدھنی سا سانی دھا پما گرے سا، ابھی ہم راگ بھیروی دیکھتے ہیں۔ سارے گاما پدھنی سا سانی دھا پما گرے سا، راگ بسنت مکھاری۔ سارے گاما پدھنی سا سانی دھا پما گرے سا۔ سو دوستو، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، زیادہ سے زیادہ استفادہ کیجئے، کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے، تو چینل جب سبسکرائب کرتے ہیں تاکہ بیل کو بھی ساتھ دبا دیں تاکہ ہماری جو بھی نئی آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کے پاس پہنچے۔ تو گیت ہم شروع کرتے ہیں۔ لہو بہا کہ تو نے کیسا، ابھی ہم راگ بھیروی میں ہیں۔ لہو بہا کہ تو نے کیسا کرم، سارے جہاں کی
अच्छी लगे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सबको बरकत दे। थैंक यू सो मच। तो अंतरे जो हैं वो सारे एक जगह पर ही हैं, तो वीडियो मैं जितनी लंबी करूंगा उसका कोई फायदा नहीं है, तो अंतरे मैंने बता दिए हैं। सबको बरकत दे, अपनी पनाह में रखे। दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक और शेयर किया करें। थैंक यू सो मच।